نیشنل وومن فٹ بال چیمپئن شپ 100 سے زیادہ خواتین فٹبالرز نے سابق کوچ قومی ٹیم اسکر انجم خان کی نگرانی میں ٹرائلز میں شرکت کی. پنجاب فٹ بال ایسوسی ایشن کے صدر سردار نوید حیدر نے ٹرائلز کا جائزہ لیا. میڈیا سے گفتگو میں سردار نوید حیدر نے کہا کہ ٹرائلز میں خواتین کی بڑی تعداد کی شرکت سے خوشی ہوئی. خواتین کو مزید مواقع فراہم کیے جائیں گے. اتنی امید نہیں تھی کہ 100 سے زیادہ بچیاں پورے پنجاب سے آئیں گی. انفیکٹ ابھی بھی فون آ رہے ہیں, کیونکہ لمبا سفر ہے تو ہم موقع دیں گے. اگر کوئی بچی لیٹ بھی آ گئی تو ویل ٹرائی دیم ٹمارو, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ٹیلنٹڈ بچی ہیں ان کو موقع دیا جائے. ٹرائلز میں شریک خواتین کھلاڑیوں نے کہا کہ اس طرح کے ٹورنامنٹ سے خواتین کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. ہمارے فیڈریشن بحال ہو گئے فٹ بال کے. انشاءاللہ ان لوگوں نے بہت ہی اچھے انیشیٹس لیا ہے جو پی ایف ایف ہے, اور اس میں سلیکشن آئینو کی سلیکشن ہو جائے گی ہماری. یہ وومنس کے لیے بہت ہی زیادہ اچھی بات ہے, اور ان کو زیادہ سے زیادہ مطلب کہ اور کیا جائے, کیونکہ لڑکیوں کو ہمیشہ گھر میں بیٹھے دیکھ کر. پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے زیر اہتمام نیشنل ویمن فٹ بال چیمپئن شپ 15 سے 25 اکتوبر تک پنجاب فٹ بال اسٹیڈیم میں منعقد ہوگی. کیمرہ مین بابر کے ساتھ بلال عقیل, لاہور نیوز.